چلو سمیٹ لو برس رہا ہے دیکھ لو, چلو چلو سمیٹ لو برس رہا ہے دیکھ لو, یہ نور علم و عشق کا نہ خالی ہاتھ تم رہو, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, وعلی آلک و اصحابک نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہم آپ کے سامنے تسہیل المصادر فارسی کا سبق نمبر 25 شروع کر رہے ہیں. اس سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے 24 سبق تفصیل کے ساتھ پڑھے تھے. آج کا جو سبق ہے وہ مصادر میں سے چے کے مصادر کا ہم بیان آپ کے سامنے پیش کریں گے, اور اس میں ہم طریقہ کار یہ رکھیں گے کہ پہلے مصدر کو ذکر کر کے اس کا معنی پیش کریں گے, اور باقی سارے مصادر کو ذکر نہ کر کے اس کے معنی کو ہی پیش کریں گے. آپ مصادر کتاب سے دیکھ کر کے اس کے معنی ترتیب وار ملاتے چلے جائیں گے. جہاں مصادر کے خانے خالی ہوں گے, یعنی خالی ہوں گے, وہاں اس سے مطلب یہ ہوگا کہ مصدر سے یہ چیزیں نہیں آتی ہیں. تو آئیے چے کا بیان شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ہے چربیدن. چربیدن مصدر ہوتا ہے غالب ہونا, مضارع اس کا آتا ہے چربد, وہ غالب ہوتا ہے, اور امر آتا ہے بے چرب تو غالب ہو. اس میں فاعل قیاسی, چربندہ غالب ہونے والا, اور اس میں فاعل سماعی اس کا نہیں آتا, اس لیے یہ خانہ خالی ہے. اس میں مفعول اس کا آتا ہے چربیدہ غالب کیا ہوا, اور حاصل مصدر اس کا نہیں آتا اور نہ طریقہ تادی آتا ہے. اس کے بعد ہے چریدن. چریدن مصدر ہوتا ہے چرنا, مضارع آتا ہے چرد, وہ چرتا ہے, اور امر آتا ہے بچر تو چر, اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے چرندہ چرنے والا, اور اس میں فاعل سماعی آتا ہے چراں چرنے والا, اور اس میں مفعول آتا ہے چریدا چرا ہوا, اور حاصل مصدر آتا ہے چرا چرائی, اور طریق تادی آتا ہے چرانیدن چرانا. اس کے بعد ہے چسپیدن. چسپیدن مصدر ہوتا ہے لپیٹنا, اور مضارع اس کا آتا ہے چسپد, وہ لپیٹتا ہے, اور امر آتا ہے بچسپ تو لپیٹ, اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے چسپندہ لپیٹنے والا, اور اس میں فاعل سماعی آتا ہے دلچسپ دل لپیٹنے والا, اور اس میں مفعول آتا ہے چسپیدہ لپیٹا ہوا, اور حاصل مصدر آتا ہے چسپیدگی لپیٹ, اور اس طریقہ تادی آتا ہے چسپا نیدن لپیٹوانا. اس کے بعد آتا ہے چشیدن. چشیدن مصدر ہوتا ہے چکھنا, مضارع آتا ہے اس کا چشد, وہ چکھتا ہے, اور امر آتا ہے بچش تو چکھ, اس میں فاعل قیاسی آتا ہے چشندہ چکھنے والا, اور اس میں فاعل سماعی آتا ہے نمک چکھنے والا, اور اس میں مفعول آتا ہے چشیدہ چکھا ہوا, اور حاصل مصدر آتا ہے چاشنی ذائقہ مزہ, اور طریقہ تادی آتا ہے چشانیدن چکھانا. اس کے بعد آتا ہے چکیدن. چکیدن مصدر ہوتا ہے ٹپکنا, اور وہ اور مضارع آتا ہے اس کا چکد, وہ ٹپکتا ہے, اور امر آتا ہے بچک تو ٹپک, اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے چکندہ ٹپکنے والا, اور اس میں فاعل سماعی آتا ہے خونچکا یعنی خون, یعنی کہہ سکتے ہیں خون چکا خون ٹپکنے والا, اور چکیدہ اس میں مفعول ٹپکا ہوا, اور حاصل مصدر آتا ہے چکش ٹپک, اور طریقہ تادی آتا ہے چکانیدن ٹپکوانا. اس کے بعد ہے چمیدن. چمیدن مصدر ہوتا ہے لچکنا, مضارع ہے چمد, وہ لچکتا ہے,
اور امر ہے اس کا بچم تو لچک، اور اس میں فاعل قیاسی ہے چمندہ لچکنے والا، اور اس میں فاعل سماعی ہے چما لچکنے والا، اور اس میں مفعول ہے چمیدہ لچکا ہوا، اور نہ اس کا حاصل مصدر آتا ہے اور نہ اس کا حاصل مصدر اس کا آتا ہے چمش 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 معنی لچک، اور طریقت آدھی آتا ہے چمانیدن لچکوانا، اور پھر اس کے بعد لاسٹ مصدر ہے اس کا چیدن، چیدن مصدر ہوتا ہے چننا، اور مضارع آتا ہے اس کا چیند وہ چنتا ہے، اور امر آتا ہے بچی تو چن، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے چینندہ چننے والا، اور اس میں فاعل سماعی آتا ہے خوشہ چی خوشہ چننے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے چیدہ چنا ہوا، اور حاصل مصدر بھی اس کا نہیں آتا اور نہ طریقہ تادی آتا ہے۔ یہ ہوا چھ کا مصادر کا بیان۔ اب اس کے بعد ہم آپ کے سامنے خا کے مصادر کو پیش کر رہے ہیں، چونکہ یہ بھی اسی ورق سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے اس کو بھی ہم اسی میں پیش کریں گے۔ خا کے مصادر میں سے سب سے پہلا مصدر ہے خاریدن، خاریدن مصدر ہوتا ہے کھجلانا، مضارع ہے خارد وہ کھجلاتا ہے، اور امر ہے بخار تو کھجلا، اور اس میں فاعل قیاسی ہے خارندہ کھجلانے والا، اور اس میں فاعل سماعی ہے پشت خار پشت معنی پیٹ پشت خار پیٹ کھجلانے والا، اور اس میں مفعول ہے خاریدہ کھجلایا ہوا، اور اس میں حاصل مصدر ہے خارش کھجلی، اور طریقہ تادیہ اس کا نہیں آتا۔ اس کے بعد ہے خاستن، خاستن مصدر اٹھنا، اور مضارع ہوتا ہے خیزد وہ اٹھتا ہے، اور امر آتا ہے بخیز تو اٹھ، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خیزندہ اٹھنے والا، اور اس میں فاعل سماعی آتا ہے سحر خیز صبح اٹھنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے خاستہ اٹھا ہوا، اور حاصل مصدر بھی نہیں آتا اور نہ طریقہ تادی آتا ہے۔ اس کے بعد ہے خائدن، خائدن مصدر ہوتا ہے چبانا، اور اس کا جو ہے مضارع آتا ہے خائد وہ چباتا ہے، اور امر آتا ہے بخائے تو چبا، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خائندہ چبانے والا، اور اس کا اس میں فاعل سماعی آتا ہے زاز خائے، زاز معنی ہوتا ہے بیہودہ باتیں کرنے والا، زاز خائے بیہودہ باتیں کرنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے خائدہ چبایا ہوا، اور حاصل مصدر بھی نہیں ہے اور نہ طریقہ تادیہ ہے۔ اس کے بعد ہے خراشیدن، خراشیدن مصدر ہوتا ہے چھیلنا، اور مضارع آتا ہے خراشد وہ چھیلتا ہے، اور امر آتا ہے بخراش تو چھیل، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خراشندہ چھیلنے والا، اور اس میں فاعل سماعی آتا ہے سما خراش، سما معنی کان، کان چھیلنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے خراشیدہ چھیلا ہوا، اور خراشیدہ چھیلا ہوا، اور اس کے بعد ہے کان چھیلنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے خراشیدہ چھلائی، اور کان چھیلنے والا، اور اس میں مفعول ہے خراشیدہ چھیلا ہوا، اور اس کے بعد ہے حاصل مصدر خراشی خراش چھلائی، اور طریقہ تادیہ اس کا نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے خرامیدن، خرامیدن مصدر ہوتا ہے اکڑ کر چلنا، یعنی یہاں پر جو ہے چھلائی کو آپ حاصل مصدر میں رکھ دینا، اور اس کا جو ہے اس میں مفعول ہے خراشیدہ چھیلا ہوا، اور حاصل مصدر ہے خراش یعنی چھلائی۔ اس کے بعد ہے خرامیدن اکڑ کر چلنا، اکڑ کر چلنا خرامد مضارع وہ اکڑ کر چلتا ہے، اور امر بخرام تو اکڑ کر چل، اور اس میں فاعل قیاسی خرامندہ اکڑ کر چلنے والا، اور اس میں فاعل سماعی خوش خرام خوشی میں اکڑ کر چلنے والا، اور اس میں مفعول خروشیدہ یعنی خرامیدہ خرامیدہ اکڑ کر چلا ہوا، اور اس کا حاصل مصدر ہے وہ خرام ہے،
یعنی اکڑ اور طریقۂ تادیہ اس کا نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ ہے خروشیدن، خروشیدن مصدر ہوتا ہے شور کرنا، اور مضارع آتا ہے اس کا خروشد، وہ شور کرتا ہے، امر آتا ہے بے خروش تو شور کر، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خروشندہ شور کرنے والا، اور اس کے بعد اس میں فاعل سماعی آتا ہے اس کا خروشہ شور کرنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے خروشیدہ شور کیا ہوا، اور حاصل مصدر آتا ہے خروش شور، اور طریقۂ تادیہ آتا ہے خروشانیدن شور کروانا۔ اس کے بعد آتا ہے خریدن، خریدن مصدر مول لینا، خرد مضارع وہ مول لیتا ہے، اور امر بخر تو مول لے، اور اس میں فاعل قیاسی خریندہ مول لینے والا، اور اس میں فاعل سماعی ارزاں خر، ارزاں معنی سستا، اور ارزاں خر یعنی ارزاں خر سستا خریدنے والا، اور اس میں مفعول خریدہ مول لیا ہوا، اور حاصل مصدر خرید مول خرید، اور طریقۂ تادیہ اس کا نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے خزیدن معنی گھسنا، اور مضارع آتا ہے خزد وہ گھستا ہے، امر ہے بخز تو گھس، اور اس میں فاعل قیاسی ہے خزاں خزندہ گھسنے والا، اور اس میں فاعل سماعی ہے خزاں گھسنے والا، اور اس میں مفعول ہے خزیدہ گھسا ہوا، اور حاصل مصدر بھی نہیں ہے، اور طریقۂ تادیہ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے خستن، خستن مصدر ہوتا ہے زخمی کرنا، زخمی ہونا، یہ خستن ہے، خستن مصدر زخمی کرنا، زخمی ہونا، اور اس کا مضارع بھی نہیں آتا، نہ اس کا امر آتا، اور نہ اس میں فاعل قیاسی، اور نہ طریقۂ تادیہ، اس میں مفعول آتا ہے اس کا خستہ زخمی کیا ہوا، اور اس حاصل مصدر آتا ہے خستگی زخم، طریقۂ تادیہ اس کا نہیں ہے۔ اس کے بعد اس کا مصدر ہے خفتن، خفتن مصدر سونا، مضارع خسپد وہ سوتا ہے، اور امر بخسپ تو سو، اس میں فاعل قیاسی خسپندہ سونے والا، اور اس کا اس میں فاعل سماعی بھی نہیں ہے، اور اس میں مفعول ہے خفتہ، خسپندہ سونے والا، اور اس میں فاعل سماعی نہیں ہے، اور اس میں مفعول ہے خفتہ سویا ہوا، اور اس کا حاصل مصدر ہے خفت سلائی نیند، اور طریقۂ تادیہ خسپانیدن سلانا۔ تو یہ جو ہے مصادر کا بیان، خا کے کچھ مصادر آپ کے سامنے پیش کیے گئے، یہ بیان ہمارا سلسلہ مکمل ہوا، اور آج کا سبق یہ ہمارا تھا 25واں سبق تھا جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا، اور صفحہ نمبر 36 کا خاکہ بیان تھا۔ تو آج کا سلسلہ آپ کی بارگاہ میں پیش کیا کیسے لگا ضرور بتائیں، اگر کوئی کمی ہو تو اصلاح فرمائیں، اور ہمارے چینل درس نظامی کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔